أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. مشتاقر رضي الله فوز علماء الكرام، جماعت جمعیت کے غیور احباب، شعب مداران مسجد حبا، محترم حضرات، ابھی تک الحمدللہ آپ لوگوں نے کافی وقت لگایا ہے، میں بس دو تین باتیں سر اپنی بات ختم کر دوں گا. پہلا یہ کہ یہاں پر آنے کے بعد طلبہ و طالبات کے ان معصوم سے زبانوں سے تقاریر اور پھر چھوٹی موٹی دعائیں ان کی زبانوں سے سن کے بڑی خوشی ہوئی ہے. معلومات کے لیے ہم آخری بات، بہت سارے سرپرست یا والدین کی یہ حضرت بھی ہوئی ہوگی کہ کاش کہ میرا بچہ یا میری بچی بھی اسٹیج پر آتی اور کچھ دین کی باتیں بتلاتی. ایک واقعہ مجھے یاد آتا ہے، نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ اکرام کی جماعت بیٹھی ہوئی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے سوال کرتے ہوئے کہا تھا کہ وہ کون سا درخت ہے جس کی ہر چیز پیدا منصور مند ہے. صحابہ خاموش بیٹھے ہوئے تھے، کوئی جواب نہیں دے پائے. بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ موجود ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سوال ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے پوچھ رہے ہیں کہ وہ کون سا درخت ہے، وہ کون سا درخت ہے جس کی ہر شے ہر چیز سود مند پیدا بن گئی. صحابہ خاموش بیٹھے ہیں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس درخت کے تعلق سے آگاہ کیا. جب باہر جا رہے تھے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ، یعنی عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کے بیٹے عبداللہ نے کہا اپنے باپ سے، کہا کہ اے ابا جان، میں اس سوال کے جواب کو جانتا تھا، مجھے اس کا علم تھا کہ وہ درخت کھجور کا ہی درخت ہوگا. تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ سنو، اگر تم اس محفل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سوال کا جواب دے دیتے تو میری شان اور ہوتی. میں فخر کے ساتھ کہہ سکتا کہ میرے بیٹے عبداللہ ہے. اللہ اکبر. یہ پہلا یہ ہے کہ ہمیں چاہیے اپنی اولاد کی اچھی تربیت کریں. جیسے شیخ محترم نے کہا کہ ماں ایک بہترین کردار ادا کر سکتی ہے، اپنے گود سے اپنے بچوں کی اخلاق کو سنوار سکتی ہے. آج یاد رکھ لیں، معاشرہ بالخصوص بالخصوص خواتین کی وجہ سے، نوجوان لڑکیوں کی وجہ سے تباہ و برباد ہو چکا ہے. بہت ساری باتیں شیخ محترم نے واضح انداز میں کہی ہے، اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. چاہیے کہ ہمیں اپنے اولاد کی بہترین تربیت کریں، اس کو بہتر انداز سے آراستہ کریں، سکھائیں ان کو ادب، بتلائیں ان کو اسلامی آداب کیا کیا ہوا کرتے ہیں، تب جا کر کے ہمارے خاندان کی نشو نمائی ہو سکتی ہے اور ہم معاشرے کے اندر اپنا سر اٹھا کر کے چل سکتے ہیں. ابھی حال ہی میں آپ نے دیکھا ہوگا
ملياكي وبرد روح يصير بيرل مليوس عيه دیکھ کر کے دماغ شرطر ہو گیا آنکھوں سے آنسو نہیں خون کے خطرے گرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ بدانے سے بڑی بھی لڑکیاں جنہوں نے عالمیت تک کی تعلیم حاصل کی ہے اور ان کے حوالے ہو کر کے اپنی زندگی بسر کر رہی ہے کتنی شرم و حیا کی بات ہوتی ہے معاشرے کے اندر کہ آج اس چیز کو لے کر کے اوروں نے ایک رنگ بھر دیا ہے ابھی ہم نے اخبارات میں بھی سوشل میڈیا پرنٹ میڈیا پر یہ واقعات کو ہم نے دیکھا پڑھایا ہم نے اس چیزوں کو کہ ہماری لڑکیوں کی کیا حالت کیا درگت بنی ہوئی ہے سماج اور سوسائٹی کے اندر اعلیٰ تعلیم کے معیار پر آج کی خواتین آج کی لڑکیاں مسلمانوں کا جنازہ نکالتی ہیں برقعے کے نام پر برقعے کے آر پر آج نے ہم نے سماج کو برباد کر دیا یاد رکھیں اپنے دلوں کے اندر اللہ کا ڈر اور خوف رکھیں دو رالا زندگی یہ زندگی ختم ہونے والی زندگی ہے آخرت کی زندگی یہی ہماری زندگی ہے آخری بات میں یہی کہتا ہوں ذمہ داروں سے بھی اور ذمہ داروں کو بھی مبارکہ بھی پیش کرتا ہوں الحمدللہ ثم الحمدللہ کثیر تعداد یہاں پر طلبہ و طالبات کی ہے یہاں پر معلمین اور معلمات کی جد و جہد ہے ان کی قدر کاوشیں ہی ان طلبہ و طالبات پر آخری میری یہ گزارش یہ ہے کہ آپ ان طلبہ و طالبات کو اس طرح محنت کرائیں کہ یہاں سے نکال کر کے ان کو مدارس تک پہنچائیں یہاں سے کوئی عالم علماء زیادہ نہیں اس بچے میں طلبہ تو پڑھے لکھے ہوں گے لیکن کوئی یہاں سے زیادہ تر جو ہے طلبہ و طالبات مدارس کا رخ نہیں کرتی لہذا ذمہ داروں کو چاہیے کہ یہاں سے طلبہ کو اٹھائیں مدارس کا رخ کرائیں یقیناً جب یہاں سے ہمارے طلبہ نکلیں گے جب دین کی تعلیمات سے آراستہ ہوں گے فضیلت تک کی تعلیم ہوگی تو پھر معاشرے کے اندر ایک بہترین سدھاروں پیدا کر سکتے ہیں اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو اسلام کے لیے کشادہ فرما دے اللہ ہماری قدر کاوشوں کو قبول فرمائے جو بھی لوگ اس میں سرمایہ لگائے ہیں وقت لگائے ہیں جو بھی خرج کیے ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام کی قربانیوں کو قبول فرمائے واقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والحمد لله رب العالمين محترم حضرات توجہ دیں یہ بہت اچھی خوشی کی بات ہے جو بھی ہماری اس مکتب میں دارالتوحید میں جو بھی معلمات اور معلمین پڑھاتے ہیں ان کے لیے ذمہ داروں کی جانب سے تحفہ ہے برائے کرم یہ تحفہ جو ہے جناب آج کے ہمارے جو مہمان خصوصی ہیں فضیلت شیخ عبدالرضا کامیاب رحمۃ اللہ سے انتظار جو ہے حاصل کریں فضیلت شیخ مولانا عبدالعزیز صاحب جامعہ حفظہ اللہ فضیلت شیخ مولانا رحمت اللہ صاحب حمایتی جامعہ حفظہ اللہ اور دو معلمات بھی انشاءاللہ مولانا عبدالعزیز صاحب سے جو ہے وہ اپنا ہدیہ حاصل کرے حضرت اللہ عظیم واسطہ کی یہ تھے فضیلت شیخ مولانا حافظ ہدایت اللہ صاحب رحمانی حفظ اللہ صدارت خطاب جو ہے الحمد للہ کر رہے تھے ابھی میں پروگرام کے اختتام کا اعلان کرتے ہوئے آئی وی ایم معزز مہمان اللہ اکرام کا جماعت اور جمعیت کی جانب سے تہ دل سے شکر گزار ہوں اللہ تعالیٰ آپ کی آمد کو قبول فرمائے میں فردن فضیلت شیخ مولانا حافظ ہدایت اللہ صاحب حفظ اللہ کا اور اسی طریقے سے فضیلت شیخ مولانا عبدالرزاق صاحب جامعہ حفظ اللہ کا جو دور دراز سے سفر کر کے الحمدللہ ہم تک یہاں آ کر کے پہنچے ہیں اور شیخ نے جو ہے بچوں کے لیے وقت دے دیا
لیکن شیخ خود جو ہے اپنا وقت کم کر لے یہ ہمارے لئے جو ہے بڑی یعنی خوشی کی بات ہے اللہ تعالیٰ نے یعنی الحمدللہ جو ہے شیخ کو یہ جو الحمدللہ یہاں آنے کا موقع دیا انشاءاللہ پھر دوبارہ جو ہے ہم اس شیخ کو دوبارہ ضرور انشاءاللہ حضور کریں گے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی آمد کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ جو بھی مہمان جو بھی معزز جہاں سے بھی جماعت اور جمعیت کے ذمہ داران ہمارے اس پروگرام میں شرکت کیے ہیں تمامی احباب کا میں تہ دل سے شکر گزار ہوں اور تمامی ماں اور بہنوں کا میں تہ دل سے شکر گزار ہوں الحمدللہ بعد نماز عصر سے لے کر کے اب تک جو ہے آپ بیٹھے رہے اللہ تعالیٰ آپ کی آمد کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں برکت عطا فرمائے جہاں آپ بیٹھے ہوئے ہیں وہیں پر بیٹھے رہے انشاءاللہ جو ہے پانچ ہی منٹ میں آپ کو وہاں کھانا پہنچایا جائے گا اور اسی طریقے سے جو ہے حزبی حلی کے اندر مکہ مسجد میں وہاں مدرسے رحمانیہ کے نام سے حفظ کا شعبہ جو ہے چل رہا ہے الحمدللہ وہاں اگر کوئی اپنے بچوں کو داخلہ کرانا چاہے تو وہاں جو ہے انشاءاللہ اپنے بچوں کو داخلہ کرا سکتے ہیں اسی کے ساتھ مجلس کے اختتام کا اعلان کرتا ہوں سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک